وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله مولانا العظيم. تمام قسم کی تعریفات وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہے اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو اس ہستی اقدس و مقدس پر جن کا نام نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم ہے. وہ ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ رب العزت نے جنہیں رحمت کائنات بنا کر بھیجا اور جن کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت کا اور رہنمائی کا بندوبست فرمایا. امام کائنات فخر موجودات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک، آپ کی حیات طیبہ اور آپ کی سوانح مبارکہ کا تذکرہ کرتے ہوئے ہم نے کئی ایک پہلوؤں پر گفتگو کی تھی. پچھلے خطبہ جمعہ میں ہم نے اس بات کا تذکرہ کیا تھا کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اسلام میں ان کی حیثیت اور ان کی حجیت اسی قدر ہے جس قدر قرآن مجید کی اللہ کے کتاب کی حجیت اور اہمیت ہے. جس طرح کوئی مسلمان کتاب اللہ کو مانے بغیر مسلمان نہیں کہلا سکتا، اسی طرح حدیث محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانے بغیر بھی مسلمان مسلمان کہلانے کا حق نہیں رکھتا. اب قرآن اور سنت کے مقابلے میں ایک اس کے برعکس چیز ہے اور اس کا نام ہے بدعت. ہر وہ چیز جو اللہ کی کتاب میں نہ ہو، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں نہ ہو اور اسے دین سمجھ کے کیا جائے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہر وہ کام جو نبی محترم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ہو اس کو کہتے ہیں سنت، اور ہر وہ کام جو اللہ نے حکم نہ دیا ہو اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کیا ہو اس کو کہتے ہیں بدعت. اور حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں جانے والی ہے. دوسری بات، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمائی کہ من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، ہر وہ شخص جو دین سمجھ کے کسی ایسی بات کو کرتا ہے جس کو ہم نے نہیں کیا وہ مردود ہے. اس لیے کہ اگر یہ کام جس کو اچھا سمجھ کے کیا جا رہا ہے اگر یہ اچھا ہوتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسے ضرور فرماتے، اور اگر یہ کام دین کا ہوتا تو اللہ اس کا تذکرہ کلام مجید میں ضرور کرتا. اس لیے کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ یہ کتاب مقدس قرآن مجید اس رب کی نازل کی ہوئی ہے جو رب قیامت تک آنے والے واقعات، حالات اور معاملات کو جانتا ہے. اس کو معلوم تھا کہ قیامت تک کون سے واقعات رونما ہوں گے، کون سے حالات نمودار ہوں گے، کون سے معاملات پیدا ہوں گے، کون سے ضرور جنم لیں گے،
کن چیزوں کی انسانیت کو ضرورت پیش آئے گی، کون کون سے مسائل ہیں جن سے بنی نوع انسان کو واسطہ پڑے گا، یہ رب کو معلوم ہے. اس لیے کہ رب آسمانوں اور خالق، آسمانوں کا خالق، زمینوں کا خالق، اور زمین و آسمان میں جتنی چیزیں ہیں ان سب کا جاننے والا. وعندہ مفاتح الغیب لا یعلمها الا ہو یعلم ما فی البر والبحر وما تسقط من ورقة الا یعلمها ولا حبة فی ظلمات الارض ولا رسم ولا یابس الا فی کتاب مبین. اللہ وہ ہے جس کے پاس سارے غیبوں کی کنجیاں ہیں، وہ جانتا ہے کہ کون سا پتا ہے جو درخت کو لگے گا اور کون سا پتا ہے جو خشک ہو کر گرے گا. اللہ جانتا ہے، اللہ کا علم اتنا ہے کہ اس کو پتوں کے نکلنے کا اور پتوں کے گرنے کا علم بھی ہے. یعلم ما فی البر والبحر، اس کو سمندر کی ساری مخلوقات کا علم ہے اور خشکی میں ساری کائنات میں جنم لینے والی کیڑے مکوڑوں، حشرات الارض سے لے کر انسانوں تک اور ان تمام مخلوقات تک جو کہ اس نے پیدا کی ہے، ان سب کا علم اللہ کو ہے. یعلم ما فی البر والبحر ما تسقط من ورقة الا يعلمها ولا حبة في ظلمات الارض. فرمایا زمین کی تہ کے نیچے سے کوئی ایک دانہ بھی نمودار نہیں ہوتا مگر رب کو اس کا علم بھی ہے. ولا رطب ولا یابس الا في كتاب مبين. زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والی جتنی چیزیں ہیں، چاہے خشک ہو چاہے تر ہو، وہ اللہ کی نگاہ سے پوشیدہ. دوسری آیت نے فرمایا ما یعلم جنود ربک الا ہو. اے میرے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کائنات والوں کو سنا دو کہ رب کی ساری مخلوقات، جتنی رب نے مخلوق پیدا کی ہے، اس کو رب کے سوا کوئی دوسرا جانتا، کوئی دے پاس جانتا. اللہ کے پاس کروڑوں اربوں کی تعداد میں مخلوق ہے، 2.5-3 ارب آدمی کیسے دیکھتے ہیں دنیا میں مخلوق. ان سارے انسانوں کی پیدائش سے لے کر سارے انسانوں کی موت کے وقت تک، ان کے کھانے پینے پہننے سے لے کر سونے اٹھنے بیٹھنے جاگنے تک رب کو معلوم ہے. کوئی چیز بھی رب کی نظر سے مخفی. اور ایک اور جگہ کہا ما من غائبۃ فی السماء ولا فی الارض الا فی کتاب مبین. آسمانوں اور زمینوں کی کوئی چھپی ہوئی چیز نہیں جو اللہ کی آنکھ کے سامنے نہیں. اللہ جو اتنا خالق و مالک، اتنا علم والا ہے، اتنی اس کے علم کی وسعت ہے، کیا اس کو یہ معلوم نہیں تھا کہ 13ویں صدی میں 14ویں صدی میں 15ویں صدی میں یہ واقعہ پیدا ہوگا؟ اس کو معلوم نہیں. اگر اس کو معلوم تھا اور پھر اس نے اس علم کے باوجود اس مسئلے میں کوئی حکم نازل نہیں کیا، تو معلوم ہوا کہ یہ حکم اسلام سے تعلق، اگر اللہ کو معلوم تھا اور پھر اس نے معلوم ہونے کے باوجود اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا، تو مطلب یہ ہے اسلام کی بات ہے. یہ قرآن کسی ایسی شخصیت کا اتارا ہوا نہیں جس کو آج کے حالات کا علم ہے کل کا نہیں، کل کے حالات پہ اس کی نظر ہے، پرسوں کے واقعات پہ اس کی نگاہ نہیں، یہ اس کا اتارا ہوا. کہہ سکتے تھے جی پہلے تو تھا ہی نہیں، یہ چیز تو پہلے معلوم ہی نہیں تھی. اللہ کو ہر چیز معلوم تھی، لیکن اگر اللہ نے اپنے علم کے باوجود اپنے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات نہیں بتلائی، اس کے بارے میں حکم نہیں دیا،
اور نبی پاک حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے احکامات کے مطابق اس چیز پر عمل کر کے نہیں دکھایا، اس کی تعلیم نہیں دی، تو معنی یہ ہے کہ یہ چیز دین سے تعلق رکھتی نہیں. اب کوئی شخص آ کے کہتا ہے کہ اللہ کے قرآن میں یہ بات نہیں ہے، نبی کے فرمان میں یہ بات نہیں ہے، تو کیا ہوا؟ ہے یہ بات دین کی. اس کو پوچھو کیا تیرا علم رب سے زیادہ ہے؟ کیا تیری معلومات عرش والے خالق و مالک سے زیادہ ہے؟ کہ اللہ کو تو علم نہیں ہوا، تجھ کو علم ہو گیا. اگر یہ بات کہتا ہے دین کی، تو اس کو پوچھو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کر کے دکھلائی نہیں کر کے دکھلائی، تو اس چیز کے بغیر دین مکمل کیسے ہو گیا؟ اللہ نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اے میرے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے دین مکمل کر دیا، آج دین کامل ہو گیا، اب دین میں کوئی نقص باقی؟ جب دین مکمل ہو گیا تو آسمان سے دوسری آیت نازل ہوگی، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. اللہ کی مدد آ گئی، نصرت نازل ہو گئی، فتح و کامیابی سے ہمکنار ہو گئے، لوگ دین میں پہنچ در پہنچ داخل ہو گئے. اب تم اللہ کی تسبیح بیان کرو، اللہ سے معافی مانگو، اللہ معافیہ دینے والا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ آیت تھی، حضور نے منبر پہ یہ آیت تلاوت کی، صدیق اکبر منبر کے پائے کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے، یہ آیت سنی تو رونا شروع کر دیا. صحابہ حیران ہوئے، اتنی خوشی کی آیت نازل ہوئی ہے، ابو بکر رو رہا ہے، اس میں تو اللہ نے کہا فتح آ گئی ہے، کامیابی آ گئی، لوگ اللہ کے دین میں پہنچ در پہنچ داخل ہو گئے. رونے کی بات کیا ہے اس میں غم کی بات کیا ہے؟ یہ تو خوشی کی بات ہے. صدیق سے پوچھا ابو بکر کیوں روتے ہو؟ رضی اللہ تعالیٰ اسی کے موقع پر روتے ہو. ابو بکر نے ارشاد فرمایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فرمایا جس کو تم خوشی کا موقع کہتے ہو تمہیں پتہ نہیں اس میں خبر کس بات کی ہے. کہاں کس بات کی خبر ہے؟ کہا اس واقعے میں اس بات کی خبر ہے کہ اب نبی کا بلاوا آ گیا ہے، اب کائنات سے نبی رخصت ہو رہا ہے. کہا تو نے کیسے سمجھا؟ کہا اس نے سمجھا جب کام مکمل ہو گیا، نبی کی ڈیوٹی مکمل ہوگی، تو اب نبی نے باقی کیوں رہنا ہے؟ اب کام ختم ہو گیا، دین کی عمارت مکمل ہو گئی، اب نبی پاک حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چل چلاؤ کا دوست اب حضور معلوم ہوتا ہے جا رہے، کیونکہ دین مکمل ہو گیا، آسمان سے فتح کامیابی نازل ہو گئی، اب نبی علیہ السلام کے فریضہ جو ہے وہ پورا ہو گیا. وہی ہوا کہ اس آیت کو ابھی اترے ہوئے تھوڑے دن ہوئے تھے کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی ملاقات کے لیے تھے. اس کا علاقہ معنی یہ ہے دین مکمل ہو گیا، اور مکمل کس کو کہتے ہیں پتا ہے؟ کہتے ہیں عمارت مکمل ہو گئی. اچھی طرح یہ بات سمجھ لو، آج بے شمار مسئلے ہیں، میں اللہ کے فضل سے کوشش کروں گا ایک خطبے میں آپ کو سنت اور بدعت کا فرق معلوم ہو جائے ان شاء اللہ رہی. پھر آپ کو کسی مولوی سے بھی مسئلہ پوچھنے کی ضرورت باقی نہیں رہے ان شاء اللہ. اچھی طرح دھیان سے بات سمجھ لو، یہ جو چھوڑے ہیں ان کو ذرا ہلا دو جھلا دو، اچھی طرح سمجھ لو اچھی طرح بات. مکمل کس کو کہتے ہیں؟ عمارت کہتے ہیں مکمل ہو گئی. کس عمارت کو مکمل کہتے ہیں؟ جس میں کوئی اینٹ لگنے کی گنجائش باقی، جس عمارت میں ایک اینٹ بھی لگنے کی گنجائش باقی ہو اس کو مکمل نہیں کہتے. کہتے ہیں یہ عمارت مکمل ہو گئی. کیا مطلب ہے؟ اب اس عمارت میں کوئی تعمیر کی گنجائش باقی نہیں رہی،
اگر تعمیر کی گنجائش باقی ہے تو عمارت مکمل نہیں، عمارت ناقص نامکمل ہے. کہتے ہیں کہ یہ پیالہ مکمل طور پہ بھر گیا ہے. کیا مطلب ہے؟ اب اس پیالے میں ایک قطرہ ڈالنے کی بھی گنجائش باقی، اگر قطرہ ڈالنے کی گنجائش باقی ہو تو اس وقت یہ نہیں کہتے یہ مکمل طور پہ بھر گیا، قطرہ بھر گیا، مکمل طور پہ بھر گیا ہے. کیا مطلب ہے؟ کیا اب اس میں ایک قطرہ بھی داخل ہو سکتا؟ بس میں بیٹھتا ہے آدمی، سمجھاتا ہوں اچھی طرح مطلب. کیا ایک سواریاں مکمل ہو گئی ہیں ہوائی جہاز میں؟ کہتا ہے اسٹیورٹ کہ جناب سواریاں مکمل ہو گئی. کیا مطلب ہے؟ کہ اب اس میں ایک سیٹ کی بھی گنجائش باقی، اگر ایک سیٹ کی بھی گنجائش باقی ہو تو اس کو مکمل نہیں کہا جائے. اللہ نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم، او لوگو میں نے اپنے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنے دین کو مکمل کر دیا، اپنے دین کو. اب اس میں ایک مسئلہ اپنی طرف سے بنا کر داخل کرنے کی گنجائش باقی، اگر گنجائش ہے مسئلے کی تو دین مکمل، اور اگر گنجائش نہیں ہے تو پھر دین مکمل ہے. اور آسمان والا گواہی دیتا ہے کہ دین مکمل ہے، اس میں ایک مسئلے کی بھی گنجائش نہیں. اب یہ بات اگر سمجھ لو پھر بدعت سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. اب ان سے پوچھو کہ حضرت جی یہ مسئلہ جو گھر سے لائے ہو، یہ جس دن دین مکمل ہوا تھا اس دن بیان ہوا ہے کہ نہیں؟ اس سے پہلے یہ مسئلہ بیان ہوا ہے کہ نہیں؟ اگر تو بیان ہوا تو یہ مسئلہ دین کا ہے، اور اگر بیان نہیں ہوا تو یہ مسئلہ دین کا، کیونکہ دین اس کے بغیر مکمل ہو گیا ہے، دین اس کے بغیر مکمل ہو گیا. اب جو اس کو دین کہتا ہے جھوٹ بولتا ہے، رب کی تردید کرتا ہے، رب کے نبی کی تردید کرتا ہے. رب کہتا ہے دین مکمل ہو گیا، یہ کہتا ہے نہیں ابھی یہ مسئلہ باقی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ رب معاذ اللہ غلط کہتا ہے، یہ سچ کہتا ہے. کیا مانا ہے؟ اللہ کہتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام. لوگو آج میں نے اپنے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین مکمل کیا، اور کس کے لیے کیا؟ لکم، تمہارے لیے. کس کے لیے مکمل کیا؟ تمہارے لیے، مسلمانوں کے لیے. اب جس کا عقیدہ یہ ہے کہ دین مکمل ہو گیا ہے، اس کا عقیدہ یہ ہے کہ دین کا کوئی مسئلہ ایسا باقی نہیں بچا جو رب کے قرآن سے ثابت نہیں، محمد کے فرمان سے ثابت ہے نہیں، صلی اللہ ہو دین مکمل ہے. اسی لیے تو نبی نے ارشاد فرمایا تھا من احدث فی امرنا ہذا ما لیس منہ بہو ردن، اس کے بعد دین کے نام پر جو شخص مسئلہ بنا کے لائے، سمجھ لینا جھوٹ بولتا ہے، محمد میں تہمت باندھتا ہے، صلی اللہ علیہ وسلم مردود، بہو مردود. میرے بعد نیا مسئلہ تراشا ہوا اللہ کی بارگاہ میں مردود ہے، مقبول نہیں. لیکن سمجھ کے کرنے والوں، نیکی الٹی عذاب بن جاتی ہے، نیکی الٹی عذاب بن جاتی. کیوں؟ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کل بدعت ضلالہ وکل ضلالہ فی النار. جس نے دین کے نام پہ نیا مسئلہ تراشا اس نے گمراہی اختیار کی، اور جس نے گمراہی اختیار کی وہ جہنم کا سوداگر بن گیا، حضرت محمد رسول اللہ. اب جتنے مسئلے ان کو دیکھ لو، مسئلہ صاف ہے.
کوئی لڑائی نہیں، کوئی جھگڑا نہیں، کوئی اختلاف نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. جتنے مسئلے ان کو دیکھ لو، رب کے قرآن میں ہے آمنا، نبی کے فرمان میں ہے سبحان. اگر نہ قرآن میں نہ نبی کے فرمان میں تو پھر کہہ دو کہ یہ بدعت ہے. یہ کہتے کیا ہے جب لوگوں کو کوئی دلیل نہیں ملتی؟ کہتے ہیں جی تراویاں حضور نے پڑھائی تھی، حضرت عمر نے تراویاں پڑھائی. سمجھو دھیان سے، حضرت عمر نے تراویوں کی نماز قائم کی. کہا یہ بدعت ہے، لوگوں کو گمراہ کر دیتی، مسئلہ پڑا. کہتے ہیں جی بدعت دو قسم کی ہوتی ہے، ایک اچھی بدعت ہوتی ہے، ایک بری ہوتی ہے. قرآن حدیث سے یہ بات معلوم، قرآن حدیث سے یہی بات معلوم ہوتی ہے کہ ہر بدعت بری ہوتی ہے، کوئی بدعت اچھی ہوتی نہیں. بدعت کو اچھا کہا جا سکتا؟ ہر بدعت گمراہی ہے. نبی علیہ السلام نے کل بدعت ضلالۃ وکل ضلالۃ فی النار. نبی علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کچھ بدعت اچھی ہوتی ہیں کچھ بدعت. کہا انہیں دیکھو جی، حضرت عمر نے پھر تراویح کی نماز شروع کروائی اپنے زمانے میں کہ نہیں، اور پھر یہ کہا کہ یہ اچھی بدعت. ہائے ہائے، کس طرح لوگوں نے دین میں پتھرے لگانے کے لیے اپنی طرف سے مسئلے تراشے. ہم نے کیا بتلائی ہے بدعت کی طرح؟ بدعت وہ ہے جس کا ثبوت قرآن سے یا سنت سے موجود نہ ہو. اور حضرت عمر نے تراویح کی نماز کے قائم کرنے کا حکم اس لیے دیا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد ماہ تین دن نماز تراویح مسجد نبوی میں پڑھائی ہے. بعد ماہ تین دن نماز تراویح مسجد نبوی میں، اور جس کا ثبوت نبی کی ذات سے موجود ہو اس کو بدعت کہتے ہیں. نبی کو کہتے ہیں جی پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تین دن پڑھ رہا ہے، پڑھائی تو ہے، پھر بتلا بھی دیا کہ باقی دن کیوں نہیں پڑھاتا، یہ بھی بتلا. فرمایا یہ نماز اللہ کو اتنی پیاری لگی ہے، یہ نماز اللہ کو اتنی پیاری لگی اور تمہارا مسجد میں اکٹھا ہونا اللہ کو اتنا اچھا لگا، مجھے ڈر ہے کہ اگر اس ذوق و شوق سے تم آتے رہے کہیں اللہ اس نماز کو تم پہ فرض نہ کر دے، کہیں اس نماز کو تم پہ فرض. جب تک نبی زندہ ہے آسمان سے وحی کی ترسیل باقی ہے، آسمان سے وحی کی آمد و رفت جاری ہے. جب نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام اس کائنات سے رخصت ہو گئے تو وحی کا سلسلہ بھی باقی. اب کوئی خطرہ کا سکتا؟ پہلے خطرہ تھا کہ مسلمانوں کے شوق اور ذوق کو دیکھ کر اللہ اس نماز کو کہیں فرض نہ کر دے، کوئی بوڑھے بچارے مسکین جو رات نہیں تراوی کر سکتے ان کے لیے بھی دقت نہ ہو. جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کائنات سے چلے گئے وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا، اب وہ خدشہ باقی نہیں. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تراوی کی نماز پڑھائی. بلال اس کا نام ہے کہ ایک کام دین کا سمجھ کے کیا جائے لیکن اس کام کا ثبوت اللہ کے قرآن اور نبی کے فرمان میں موجود اس کو کیا ہے؟ کیا ہے آج جتنے مسئلے تراشے ہیں؟ یہ جو ابھی عورتوں کا مسئلہ پیدا ہوا ہے، یہ عورتوں کی گواہی مردوں کے برابر ہونی چاہیے. بھائی کیوں برابر ہونی چاہیے؟ اور جی آج کل عورتیں بڑی فارورڈ ہو گئی ہیں. بھائی پہلے قرآن میں یہ بات موجود ہے کہ نہیں کہ عورت کی گواہی آدھی ہے؟ جانے بھی ہے. ہم نے کہا یہ بتلاؤ کہ قرآن میں یہ بات موجود ہے کہ نہیں کہ عورت کا حصہ مرد سے آدھا ہے؟ وراثت میں کتنا حصہ ہے؟ ہائے افسوس ہے، ہماری خواتین اپنا شرعی حصہ وصول کرنے کے لیے تو کوئی احتجاج نہیں کرتی. جتنے نئے تعلیم یافتہ لوگ ہیں
یا جتنے پر خود غلط پڑھے لکھے لوگ اپنے آپ کو کہلاتے ہیں ان میں سے کوئی بھی بیٹی کو حصہ نہیں دیتا، ان میں سے کوئی بھی بہن کو حصہ کسی معاشرے میں کرنے خالی بڑے بڑے لوگ پڑھے لکھے بڑے بڑے مہذب تہذیب یافتہ سوائے ان لوگوں کے جن کو قرآن حدیث کا علم ہے یا اللہ رسول کی حیا ہے، اس کے سوا کوئی بہن کو کوئی بیٹی کو حصہ دیتا کوئی نہیں. ٹھیک ہے غلط ہے؟ ان خواتین کو کبھی تو توفیق نہیں ہوئی کہ جنہوں نے پورا حق مارا ہوا ہے ان کے خلاف جلوس نکالے، اور جلوس تو ان کے خلاف نکالنا چاہیے جس نے پورا حصہ مارا ہوا. جواری میں تو آدھا حصہ پھر بھی ہے، جو پورا نہیں دیتے ان کے خلاف کیوں نہیں مظاہرہ کرتی؟ کیا کیجیے؟ کیا کیا جی؟ قرآن میں حکم آیا ہے کہ مرد اس کی گواہی کے مقابلے میں عورت کی گواہی آنی ہے، ایک مرد اور دو عورتوں تب گواہی کا مسئلہ. کہتی ہے ایک خاتون مجھے ملی، کہہ رہی ہے پرانے زمانے کی بات ہے جب عورتیں بالکل غیر تعلیم یافتہ ہوتی تھی، اب ہم فارورڈ ہو گئی ہیں، اب ہم ایسے ہو گئے. میں نے کہا یہ بتلاؤ اللہ کو پتا تھا کہ نہیں کہ تمہارے جیسی عورتیں پیدا ہوں گی؟ ساری بدعتوں کے اندر، ساری گمراہیوں کے اندر جو فلسفہ کار فرما ہے وہ یہ ہے کہ یہ قرآن اس کا اتارا ہوا ہے جس کو آج کا علم نہیں. یہ سمجھتے ہیں؟ اور اس زمانے میں تو بڑا مختلف حالات تھے، اب کے زمانے کو، اب زمانے میں، آج کے زمانے میں عورتیں ترقی کر گئی ہیں، اس لیے اللہ کو اس زمانے کے حالات کا پتا تھا، آج کا تو پڑیں گے یہی مطلب. اللہ کو پتا تھا کہ اس طرح کی آزاد خیال عورتیں بھی پیدا ہوگی، اللہ ان کو ہدایت دے. ہم تو ان کو اپنی بہنیں سمجھتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ ناسمجھی کی بات ہے. ہم ان مولویوں کے بھی خلاف ہیں جو کہتے ہیں باز آ جاؤ وغیرہ ہم تمہارے نکاح توڑ دیں گے. میں سمجھ نہیں آئی مجھے بات کہ ہم نے تو قرآن حدیث میں یہ ہماری بات صاف ہے، چاہے کسی کو اچھی لگے بری، اگر عورتیں غلط بات کہتی ہیں وہ بھی غلط ہے، اگر مولوی غلط بات کہتا ہے تو وہ بھی ٹھیک. ہم نے قرآن میں جہاں پڑھا ہے کہ عورت کی گواہی آدھی مرد کے مقابلے میں، اسی قرآن میں یہ پڑھا ہے کہ طلاق دینے کا حق خامد تھوڑا تھوڑے سے ناواقف ہے. وہ سن لے کہ اس وقت کائنات میں اگر کوئی شخص صحیح طور پہ کتاب و سنت کی دعوت دیتا ہے تو وہ اللہ کے فضل سے ہم لوگ جو ہماری اپنی عملی کوتاہی ہو سکتی ہے، لیکن دین کے معاملے میں کبھی سودے بازی ہو سکتی نہیں. یہ ہم نے بیڑا رکھا، دونوں طرف سے انتہا کو چھوڑ دیا گیا. ایک نے کہا یہ حکم غلط ہے ہم نہیں مانتے، وہ بازاروں میں نکلا مظاہرہ کر، اور ایک وہ بھی مولوی غلط ہے جو کہتا ہے ہم تیرے نکاح توڑ دیں گے. تیرے پاس نکاحوں کی دوسری کہاں سے آ گئی ہے؟ تو نے سیلی کہاں سے دینی ہے تو توڑتا ہے؟ غلط نہیں دیا تو بڑا اچھا ہے. اب یہ تو وہ بتلائے نا جن کے نام پہ چھپا تھا. بہرحال یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اس کلام مجید میں، قرآن میں رب نے جو حکم نازل کیا اس کو پتا تھا کہ قیامت کا واقعات کیا ہونے، اس کو معلوم تھا، اس کو معلوم تھا کہ کل کس قسم کی عورتیں پیدا ہوں، اس کو پتا تھا کل کس قسم کے واقعات رونما ہوں، اس کو معلوم تھا کل کس قسم کے حالات جرم کر. اللہ کو ہر اس لیے جب رب نے اس قرآن میں، اور آج جب بات آئی ہے تو پوری سن لوگ کہتے ہیں، کہتے ہیں جی اسلام عورتوں کے حقوق نہیں. بات سمجھنے کی ہے، اسلام عورتوں کے حقوق کا مخالف نہیں، اسلام عورتوں کی عزت کا حامی ہے. سمجھو بات کو، ایک ہوتا ہے حق، ایک ہوتی ہے عزت. اسلام نے عورتوں کی گواہی کو اس لیے آگا رکھا اور کئی معاملات میں ان کی گواہی اس لیے قابل قبول نہیں رکھی
تاکہ کسی کی بہن بیٹی کو عدالتوں کے چوراہوں میں نہ گھسیٹا جا سکے. اسلام کا مطلب عورت کی عزت. اسلام عورتوں کی عزت کو بڑھانا چاہتا تھا کہ عدالتوں کے کٹہرے میں کوئی کسی کی بہو بیٹی کو مردار کو باعزت کو شریف کو عدالت کے کٹہرے میں نقل کر دیا. نہیں ہوا ہے پتا ہے اس بات کا کہ عدالتوں کا قانون یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنے مقدمے میں یہ بات کہہ دے کہ فلاں آدمی میرا گواہ ہے, وہ آدمی چاہے نہ چاہے عدالت اس کو سمن دے کر اس کو اپنی عدالت میں طلب کر سکتی ہے, اس کو حاضر ہونا لازمی. شریعت نے اس کو اس لیے رکھا دیا تاکہ کوئی کسی کی بہو بیٹی کو اور اس کی عزت کو عدالتوں کے کٹہرے میں کھڑا کر کے مجبور. جو اسلام عزت دیتا ہے اس اسلام کی بات ہے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے گمراہی کا. گمراہی کا اصل سبب یہ ہے کہ ہم نے دین کے نام پہ بات چیزیں تراش کر لی, بعض لوگوں نے دنیا کے نام پہ بات چیزیں تراش کر لی. ان سے پوچھو کہ تم جو دین کا نام تھا یہ کہتا کہ کوئی کسی کی بہو بیٹی کو اور اس کی عزت کو عدالتوں کے کٹہرے میں کھڑا کر کے مجرور. جو اسلام عزت دیتا ہے اس اسلام کی بات ہے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے گمراہی کا. گمراہی کا اصل سبب یہ ہے کہ ہم نے دین کے نام پہ بات کی نے تراش کر لی, بعض لوگوں نے دنیا کے نام پہ بات کی تراش کر. ان سے پوچھو کہ تم جو دین کا نام تھا یہ کہتے ہو کہ فلاں چیز کرنی چاہیے اس کے بغیر بخشش نہیں. یہ سارا قرآن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے رشتے دار نبی کی پاک زندگی میں بہت ہوئے تھے اور نبی کی کتنی بیٹیاں تھیں؟ ان میں سے تین نبی کی زندگی میں فوت ہوئی. کتنی فوت ہوئی؟ نبی کی زندگی میں تین فوت ہوئی. ان تینوں میں سے نبی نے کسی کا کل کیا ہے؟ مطلب کسی کا ختم پڑھایا ہے؟ کسی کا ٹیکا کیا ہے؟ کسی کا ساتا دسواں چالیسواں کیا؟ نبی کے چار بیٹے تھے, سید, طاہر, قاسم, ابراہیم. نبی کے چار بیٹے نبی کی زندگی میں پڑھتے. کسی کے لیے یہ سب کچھ کیا؟ نبی کا سدا ٹکا سید الشہداء حمزہ رضی اللہ تعالی. یہ بہت ہوا کہ نہیں کیا ہے نبی نے؟ کہتے ہیں اور جی یہ نہیں کہتے ہم, یہ بتلاؤ کام اچھا ہے کہ برا؟ کہتے کیا ہے؟ دلیل دیکھو کہتے کیا ہے کہ یہ کام اچھا ہے کہ ہم پوچھتے ہیں اللہ جانتا تھا کہ نہیں؟ وہ معلوم بتلاؤ اللہ کو علم تھا کہ یہ اچھا ہے کہ نہیں. اصل میں لاجواب کرنے کے لیے کہ اگر کوئی برا ہے کہنا دیکھو بھابھی قرآن پڑھنے کو برا کرتے ہیں. اور اگر تجھے برا اچھا ہے جیسے میں ٹھیک ہے پھر برا کیا؟ ہم اس کے مقابلے میں یہ کہتے ہیں بتلاؤ اللہ عالم الغیب ہے کہ نہیں؟ اللہ کو پتا تھا یہ کام اچھا ہے کہ نہیں؟ اور یہ کام اچھا تھا تو اس کے بغیر دین مکمل ہوا ہے کہ نہیں؟ اگر دین اس کے بغیر مکمل ہو گیا, اگر اللہ جانتا تھا اس کام کو اور اس کو اچھا سمجھتے ہوئے اس کو دین میں نہیں رکھا, تو پھر تم اللہ رسول سے آگے بڑھنے والے کون ہو؟ تم دین کو ناقص کہنے والے کون؟ تم کہتے ہو کہ دین اس کے بغیر مکمل ہو گیا تھا. اگر مکمل ہو گیا تھا تو یہ دین کی بات ہے, اور اگر اس کے بغیر دین مکمل نہیں ہوتا تو پھر دین کو اللہ نے مکمل کیوں کہا؟ سنت وہ ہے جس پر اللہ کا نور ہو, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہر کی روشنی ہو. اور بدعت کا بدعت وہ ہے جس پہ خود ساختہ فیکٹریوں کی تاریکی ہو, یعنی بناوٹی کاموں کی جس سے گھبرائی. ہر وہ کام جو اللہ رسول نے نہیں کیا صلی اللہ ہو وہ کام دین کرے, ہر وہ کام
جو اللہ رسول نے حکم دیا. حجت بازی تکسلا کہتے ہیں یہ اینت پہننا حضور نے پہنی ہے, یہ ٹوپی نبی نے پہنی ہے, یہ کوٹ اکثر نبی نے پہنی ہے, تکسلا ہے. ہم کہتے ہیں کہ یہ کام دین کے, یہ کام دین کے, ان کے پہننے نہ پہننے سے ثواب عذاب ہوتا. تو پہننے تو ثواب نہیں, نہ پہننے تو کوئی. تم بھی کہہ دو کہ یہ باتیں, یہ کل, یہ چریتیاں, یہ چیزیں, یہ دین کا کام نہیں ہے, ہم کیسے جائیں گے. ایک مولوی صاحب کہہ لگے اگر ہم یہ کہہ دیں دین کا کام نہیں ہے تو کون دلوائے گا, پھر دے گا کون؟ ہم نے کہا دلوانے کا ٹھیکہ ہم نے. دین وہ ہے جس پہ مدینے والے کی مہر لگی ہوئی. من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ, ہم ہیں خدا دار جنہوں نے خود دین. آج تین آدمیوں کا کل بیان چھپا, جو آج چھپا ایسا ہے کہ جناب اجتہاد کر لو اس مسئلے میں, مولوی اور وکیل مل کر اس مسئلے کا کوئی حل نکال لیں. یہ حل ہمارے پاس موجود ہے. اجتہاد ان مسائل میں ہوتا ہے جن مسائل کی اصل قرآن و سنت میں موجود نصوص, جن کی قرآن و سنت میں موجود نص نہ ہو اصل موجود ہو, بس اشارہ صراحت سے موجود نہ. اور جس مسئلے کی قرآن میں صراحت آ جائے, جس مسئلے کی نبی کے فرمان میں صراحت آ جائے, ساری کائنات مل کے اس مسئلے میں اجتہاد کر سکتی. چلو مل جل کے, یعنی اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ مل جل کے کام, کچھ تم دو کچھ ہم دیتے ہیں, مل جل کے کام ہو جائے. دین میں مداخلت قرآن لکم دینکم بانیا, ہمارا دین الگ تمہارا دین الگ. لوگوں سن لو, یہ ساری گمراہیاں جو پھیل رہی ہیں اس کا بنیادی سبب یہ ہے کہ ہم نے بدعات کو دین کا درجہ دے دیا. ہم نے بازی کام اچھا رکھا. میں پوچھتا ہوں آپ کے ذہنوں کو اچھی طرح بات اس میں بٹھانے کے لیے, قرآن پڑھنا اچھا ہے کہ برا؟ بولو. اور کسی کو شبہ ہے قرآن کے اچھا پڑھنے میں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا جو قرآن کا ایک حرف پڑھتا ہے اللہ اس کو 10 نیکیاں دیتا ہے, 10 گناہ معاف کرتا ہے, 10 درجے بلند کرتا ہے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا الف لام میم ایک حرف نہیں ہے, الف لام میم ایک حرف. جس نے الف لام میم پڑھا 30 نیکیاں ملی, 30 گناہ معاف ہوئے, 30 درجے بلند ہوئے. الف لام میم قرآن پڑھنا ثواب ہے. اور نبی علیہ السلام نے فرمایا سب سے زیادہ قرآن پڑھنے کا ثواب نماز میں, سب سے زیادہ قرآن پڑھنے کا ثواب. اگر نفلوں میں کوئی قرآن پڑھے تو جتنا اس پر ثواب ملتا ہے اتنا کسی دوسرے شخص کو ثواب ملتا نفلوں میں, نماز میں کھڑا ہو جائے. اب نماز بھی ثواب, قرآن بھی بہت سے سوال کیا کہ نہیں, اور نماز میں قرآن پڑھنا یہ اچھا ہے کہ نہیں؟ اب آدمی جاتا ہے رکوع میں, اللہ اکبر, کیا پڑھتے ہیں اس وقت؟ سبحان رب مشہور دعا, یہ اور بھی بڑی دعا ہے, دعا پڑھتا ہے نا. اگر آدمی پڑھنا شروع کر دیا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم, اگر پڑھنا شروع کر دیا قل ھو اللہ احد, یہ بابا جی ٹوکے ہو کیا کرتا ہے؟ کہتا بھابھی ہے تو قرآن ہی پڑھ رہا ہوں تو گھر تو نہیں پڑھ رہا. نماز میں قرآن کیا کہتے ہو؟ مسئلہ کیا ہے سن لو. تو کہا ہے احناف کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی نے رکوع میں یا سجدے میں قرآن پڑھا اس کی نماز ٹوٹ جائے, اس کی نماز باقی کیوں نہیں رکھتی؟ کوئی برا کام کیا ہے؟ کیا ہے مسئلہ؟ بہلا یہی بناتی کہتے ہیں ختم ہی دلوایا نا, کیا کیا؟ قرآن ہی پڑھا ہے. قرآن لے کے چاول پاک, آگ ٹھیک, لکڑیاں سبائی کی پاک, اس میں کھان بھی تھی, اس کے اندر شکر بھی تھی, اس کے اندر گھی بھی تھی. قرآن پڑھنے سے اس کا نقصان کیا ہو گیا؟ ہم کہتے ہیں قرآن بھی ٹھیک, نماز بھی ٹھیک, رکوع بھی ٹھیک, سجود بھی ٹھیک, اگر اس میں قرآن پڑھ لیا ہے تو نماز کیوں ٹوٹ گئی؟ بدلا بکرا
حلال کا جانور، سمجھ آ رہی ہے بات کی کہ نہیں؟ جانور حلال اپنے پیسے سے خریدا ہوا، چھری ٹھیک، قبلہ رخ بھی درست، توجہ بھی قبلے کی طرف، ذبح کرنے والا بھی نیک، ہاتھ بھی پاک، اور جب ذبح کرنے کا کہنے لگا کل اعوذ برب اللہ، حلال ہوگا کیوں؟ اس لیے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب جانور کو ذبح کیا جائے تو اس کو ذبح کرتے ہوئے کیا پڑھا جاتا ہے؟ بسم اللہ ہے، اور اگر کوئی یہ نہیں پڑھتا مانا یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو قرآن سے ثابت نہ ہو، جو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے ثابت نہ ہو، اس چیز کا کرنا جائز نہیں ہے۔ دنیا کا معاملہ، نبی نے فرمایا انتم عالم بامورکم، دوسری حدیث میں فرمایا انتم عالم بدنیا، دنیا کا کام تم جانتے ہو کیسے کرنا چاہیے۔ بات تھی تین سڑک سے اگر آدمی کرتا ہے تو صرف وہ کرے، اور سمجھ لے کہ دین صرف دو چیزوں کا نام، ما آتاکم الرسول فخذوہ ہو، اور ایک لحاظ سے صرف ایک چیز کا نام، رسول کے دینے کا نام، جو رسول دے، جو رسول کہے اس کا نام دین ہے، رسول کہے یہ قرآن ہے اس کو اپنا لو، رسول کہے یہ میرا فرمان ہے اس پہ عمل کرا ہو جاؤ، رسول کہے اس سے رک جاؤ، اللہ نے روکا ہے رک جاؤ، میں نے روکا ہے رک جاؤ، اس کا نام ایمان، اس کا نام اسلام، اور اس کے سوا کسی دوسری چیز کا نام اسلام اور قرآن اور حدیث اور سنت کے علاوہ کسی دوسرے چیز کا نام شریعت اور اسلام، باقی سب بدعت، اور بدعت کل بدعت اور کل ضلالت، اور من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد واخر دعوانا ان الحمد للہ ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ بدعات کے بارے میں گفتگو میں کر رہا تھا، اس سلسلے میں انشاءاللہ بقیہ تفصیلی گفتگو تو آئندہ خطبہ جمعہ میں ہوگی، لیکن اس کا ایک اور پہلو ابھی کل پرسوں کے اخبار میں دیکھنے میں آیا، اور وہ یہ ہے کہ لوگ اپنی خواہشات کے لیے، اپنی چاہتوں کے لیے، اپنی پسندیدگیوں کی خاطر اور اپنے مسائل کو درست کرنے کے لیے ایسی چیزوں کو دین بنا دیتے ہیں جن کا دین سے کوئی تعلق نہیں۔ کل کے اخبار میں، پرسوں کے، کل نام نہاد مولویوں کا، اور مولوی بھی امریکہ کے، یہ ہم نے زندگی میں پہلی دفعہ سنا کہ کوئی امریکہ میں بھی مولوی ہوتا ہے، ان کا بیان چھپا کہ جناب خطوں کو رسول اللہ نے ہٹایا اور ضیاء الاقطاب کو رسول اللہ نے حکومت دی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں خواب میں پتہ چلا ہے کہ یہ جناب ان کی حکومت جو ہے یہ تو رسول کی دی۔ اب میں حیران ہوں کہ دین ہمارے ملک میں کس طرح نجات بن گیا، ہر آدمی کو حق حاصل ہے کہ وہ کسی حکومت کی مخالفت کرے، کسی حکومت کی تعریف کرے، ہر آدمی کو حق حاصل، اور ہم اس حق کے لیے ہمیشہ سے لڑتے رہے، ہمیشہ لڑتے رہے کہ بھائی اگر ہمیں حکومت سے کسی مسئلے کا اختلاف ہے، دنیا کی کوئی طاقت ہم کو اس اختلاف کے اظہار سے روک سکتی، یہ ہمارا حق ہے، اور خاص طور پر اسلام کے بارے میں کوئی حکمران کوئی بات نہیں کہے، اگر اسلام سے ٹکراتی ہو، قرآن و سنت سے ٹکراتی ہو تو اللہ کے فضل و کرم سے ہم اپنا یہ فریضہ سمجھتے ہیں
کہ جتنی چاہے اذیت ہو چاہے مصیبت آ جائے اس کو اس پر ضرور ٹوکنا اور اس کے بغیر ممبر و محراب کا حق ادا ہو سکتا. لیکن یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ اپنی چاہتوں کو اسلام کا رنگ نہیں دیا جاتا. میں اگر کسی حکمران کو پسند کرتا ہوں بسم اللہ میں اس کی تعریف کروں, میں اگر کسی حکمران کی مخالفت کرتا ہوں بسم اللہ مجھے آتا نہ سکوں. لیکن یہ بڑے افسوس کی بات ہے, انتہائی شرم کی بات ہے کہ اس مسئلے میں خام خام اسلام کو اس کے اندر گھسے لگا. تو بھائی اب کوئی شخص اگر زیادہ صاحب کی مخالفت کرتا ہے اس کو یہ کہا جائے یہ رسول اللہ کی مخالفت ہے. اس کا معنی تو یہی ہوا کہ جب یہ کہا جاتا ہے کہ اس ان کو رسول اللہ نے بنایا ہے تو معنی یہ ہوا جو اب ان کی مخالفت کرتا ہے وہ اس کی مخالفت نہیں کرتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ. افسوس کی بات یہ کہ بڑے بڑے ہم نے خیابوش اور چمکے دیکھے تو یہ دنیا ہر زمانے میں زمین فروشوں سے خوشامدیوں سے بھری رہی اور ما افسد الدین الا الملوک واحبار سوم ورحبان ہا. اس دین کو بیڑا غرق کر دیا ہے تو حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا تھا تین گروہ نے, ایک بددیانت زمین فروش ملاؤں نے تینوں نے, دوسرے نمبر پہ فرمایا تیسرے نمبر پہ حکمران. یہ لوگ اپنے مرضی کے لیے دین کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں. اب ان سے پوچھے کوئی بندہ ہے خدا کہ بھائی تم یہ بتلاؤ کہ اہل سنت کا متفق عقیدہ یہ ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی سربراہی کے لیے بہترین آدمیوں کے ہوتے ہوئے وہ بہترین آدمی جن کا نام لے کے جبریل جنت کی بشارت لے کے آیا, جن کا نام لے کر جنت کی بشارت جبریل لے کے آیا تھا وہ لوگ موجود ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جیتے جی اپنی زندگی میں اپنے بعد کسی کو حکمرانی عطا نہیں سمجھا. اہل سنت کا یہ متفق عقیدہ ہے, اس میں کوئی فرقہ اختلاف نہیں, نہ بریلوی نہ دیوبندی نہ اہل حدیث نہ حنفی نہ شافعی نہ حنبلی نہ مالکی, کسی فرقے کا کوئی اختلاف متفق عقیدہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بعد واضح الفاظ میں کسی شخص کو امت کا حکمران مقرر کر کے امت پر چھوڑ دیا کہ جس کو امت پسند کر, جس کو اشارے ضرور تھے اشارے ضرور تھے لیکن کسی کا نام لے کر کسی کو منتخب. یہی وجہ ہے کہ صفیفہ بنی صائدہ میں جب انصار اور مہاجرین آپس میں ایک دوسرے کے خلاف تپارا ہوئے اور انصاریوں نے کہا کہ خلیفہ ہمارا ہوگا, مہاجروں نے کہا خلیفہ ہمارا ہوگا, اس وقت کسی نے یہ دلیل نہیں دی کہ نبی علیہ السلام نے فلاں کو مقرر کیا, یہ کسی نے بھی دلیل نہیں دی کہ نبی علیہ السلام کو فلاں کو بنا کے گئے ہو تم کیسے کہتے ہو. یہ نہیں کہا بلکہ کہا نبی علیہ السلام نے خبر دی تھی کہ آ جائیں میں تمہیں قریش کہ اگر حکمران ہوں گے تو قریش سے ہوں. کسی کو نام لے کے نبی علیہ السلام نے مقرر ہے. چنانچہ یہ بات یاد رکھنا سب سے پہلے جب اتفاق ہوا کہ خلیفہ مہاجرین میں سے ہوگا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر کا ہاتھ پکڑا تھا. کس کا ہاتھ پکڑا تھا؟ حضرت عمر کا. کہا عمر ہاتھ بڑھاؤ میں تیرے ہاتھ پہ بیعت کرتا ہوں. کہانا یہ ہے کہ نبی نے کسی کا نام لے کے کسی کو مقرر, اگر نام لے کے مقرر کیا ہوتا تو یہ بات کریں حضرت عمر رو پڑے. انہوں نے بھی یہ نہیں کہا کہ نہیں تم کو مقرر کیا ہے, کہا ابو بکر تو کائنات میں سب سے افضل انسان ہے, تیرے ہوتے ہوئے کوئی دوسرا شخص نبی کے مسلے پہ کھڑا ہونے کی جرت کر سکتا. یہ کہا. اب یہ چودہویں صدی میں امریکہ کے, اب ہمارے لیے یہ عجیب مصیبت ہے. ہر آدمی اس ملک میں ہر ایرا ریرا نتو خیرا جو ہے وہ اسلام کا علم بردار اور اسلام کا ٹھیکیدار اور اسلام کا امام بن بیٹھا تھا. سرکار جی رسول اللہ نے مقرر کیا خدا کا خوف کرو. یہ عقیدہ ہر لحاظ سے غلط ہے.
اس لحاظ سے بھی غلط ہے کہ یہ کوئی مسئلہ نہیں. اور آج میرے خلاف بیان دیا کرنے والے لوگ, میں نے کہا تھا اسلام میں خوابوں کی کوئی اہمیت نہیں. بے وقوف ایسے ہیں ان جاہلوں سے پڑا پڑا کہتا ہے لو جی بخاری شریف میں آتا ہے کہ خواب جو ہے یہ نبوت کا 40واں حصہ ہے. اس کا کیا معنی ہے؟ پہلے تو یہ کہا کہ خواب جو نیک سامنے آدمی کو آئے پہلے ایسی نیکی تو کوئی ثابت کرے کہ وہ نیک ہے ابھی کہ نہیں. پھر یہ بھی حضور نے نہیں کہا. اور فقہا کا اس مسئلے میں اتفاق ہے, احناف کا, شوافے کا, مالک کا, حنبلی کا, اہل حدیث کا, کہ کسی کی خواب پر کوئی فیصلہ صادر کیا جا سکتا نہیں. سمجھے گا نہیں, خوابوں میں فیصلے نہیں ہوتے, واقعات میں فیصلے ہوتے. فیصلے خوابوں پر. ابھی صبح صبح مجھے ٹیلی فون آیا یہ اخبار پڑھ کے, یہ اخبار میں بیان چھپا ہوا, کہ لو جی انہوں نے کہا خواب کی ضرورت. صبح صبح مجھے فون آیا, اس نے ایک آدمی کا, اس نے کہا جی مجھے رات خواب آیا ہے کہ یہ امریکی جو ہے یہ سامراجی ایجنٹ ہے, جھوٹ بولتے ہیں, میں نے ضیاء الحق کو کوئی نہیں مقرر کیا. اب خواب کا سمجھ آئیے نہیں. وہ آدمی کہہ رہا جی مجھے رات حضور خواب میں ملے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ امریکی جھوٹ بولتے ہیں, میں نے ضیاء الحق کو کوئی نہیں مقرر کیا. ہوا یہ اسلام ہے. اب ایک اور آدمی کہہ دے گا, میر اکرم کہہ دے گا مجھے خواب آئی ہے رات کو, اللہ نے مجھے کہا ہے کہ علامہ صاحب کو حکمران ہونا چاہیے. حماقت کی بات ہے کہ نہیں؟ اسلام اللہ کا شکر ہے کہ اسلام بڑا زندہ مذہب حقیقت کا چل رہا ہے. اور ہمیں یہ داد دو کہ ہم وہ لوگ ہیں اللہ کی رحمت سے جنہوں نے اسلام کی اصلی آبرو باقی رکھی. حقیقت پسندی کا خوابوں میں اگر دین لے جایا جائے تو دین تباہ ہو جائے, دین برباد ہو جائے. ہر آدمی کی خواب, جو دال روٹی کھائے گا اس کو اپنی خواب آئے گی, گوشت کھانے والے کو گوشت والی خواب آئے گی, دال والے کو دال والی خواب آئے گی, آلو والے کو آلو والی خواب آئے گی. مجھے پچھلے دنوں کی بات ہے, ایک انتہائی نیک آدمی, اللہ اب حالات کو اللہ ہی جانتا ہے نا دل کے حالات, ظاہر کی بات کرتا ہوں. اس نے مجھے پچھلے سال کی بات ہے, میں اپنا مکان تھوڑا سا ٹھیک ہوتا ہی بات ہے دنیا میں, ایک کمرے پیچھے میں نے دو بنانے تھے, میں بنانے لگا, ملتا رہا تو کمرے گھر آیا, اس نے کہا جی میں بناؤں. میں نے کہا تو کیا ہوا ہے؟ کہنا نہیں کسی نہ بناؤ مکان. تو کیا بات ہوئی؟ کہنے لگا میں بتلاتا نہیں. میں نے کہا یار بتلا رہے اس میں کیا کباہت آ گئی ہے؟ کہنے لگا مجھے خواب آئی ہے پاکستان ہندوستان کی جنگ ہو رہی ہے تو لاہور فتح ہو گیا. میں نے کہا اگر پتا اللہ نہ کرے, خدا نہ کرے, خدا وہ دن نہ لائے, اللہ ہمیں وہ دن دیکھنا نصیب. لیکن میں نے اس کو سمجھانے کے لیے کہا, میں نے کہا اگر یار خدا نہ خاصا پتا ہو گیا تو جہاں 10 کمرے پہلے اگلے جائیں گے 2 کمرے پچھلے جائیں گے, بات کیا ہے؟ جس طرح کے آدمی کے ذہن میں خیالات ہوتے ہیں. اب یہاں تو یوسف صدیق تو موجود نہیں جو خواب کی صحیح تعبیر بتلا رہے, اور پھر خواب کی تعبیر اور بات ہے. خواب پر حکم اسلام میں کہیں نہیں ہوتا. یہ ہر کاروباری آدمی رات کو خواب دیکھتا ہے, چاہے حاجی ہو چاہے تاجر گزار ہو, ہر کاروباری دیکھتا ہے کہ مجھے 1 کروڑ روپے کا نفع ہو گیا. اب جائے عدالت میں دعویٰ کر دے کہ رات میں نے خواب دیکھی ہے 1 کروڑ روپے کا نفع ہو گیا, حکومت مجھ کو 1 کروڑ روپیہ دے کیونکہ رات مجھے خواب آ گیا. کیسے فوجی خوابوں کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے؟ خواب کی اسلام میں یہ اہمیت نہیں ہے کہ اس کے مطابق فیصلے ہوتے ہیں. خواب کی اہمیت جو نبی علیہ السلام نے بتلائی ہے وہ یہ ہے کہ بندہ مومن کو جو خواب آتی ہے اللہ اس کو سچ کر دکھاتا ہے. یہ مطلب ہے کہ جو خواب آئے اس کے مطابق خواب کا کوئی اس کی تعبیر پوری ہو جاتی ہے. اپنے مسئلے میں یہ نہیں کہ ہم میں رات کو مجھے خواب آئی ہے اور پلانے آدمی کا کوٹ جو ہے خواب میں مجھے مل گیا, میں کہوں کوٹ اتار کے مجھے دے دے کیونکہ رات میں نے خواب میں دیکھا ہے. یہ مطلب نام حقیقت پسندی کا مطلب ہے, عقل مندوں کا مذہب ہے, بیوقوفوں کا مذہب. اسی لیے ہم ابھی بدنام ہیں نا, ہم کسی بھنگی چرسی کو ولی ہم کہتے ہیں. یہ نہیں دین, دین ہے عقل کا نام, دین ہے فکر کا نام, دین ہے خیرت کا نام, دین ہے ہوش مندی کا نام. دین اس کا نام ہے کہ جس کی زبان سے کبھی کوئی غلط بات ادا نہ ہو. حضرت محمد رسول اللہ, اب مسئلہ آیا ہے تو پورا سن لو, پورا ہو جائے مطلب. یہ خواب کی بات کرتے ہیں, نبی وہ ہے جس پر وحی اترتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. نبی کون ہے جس پر؟ مسئلہ یاد رکھنا, ہمارے والے بھی بڑے شکلی ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاگل ہے, یاد دینے والے جلو رونق لگی ہوئی ہے.
مجھے رات کو انہوں نے بتایا کہ یہ بیان آیا. میں نے کہا میں کیا کروں کل میری آپ اس پر کوئی ردی عمل نے کہا ہے یہ بھی کوئی ردی عمل والی بات ہے کل یہ تھوڑا رونق لگی رہی ہے. اب بات عقل کی سوچو سمجھو ذرا بات. نبی علیہ السلام تو السلام پر وہی اترتی ہے نبی علیہ السلام پر وہی آسمان سے رشتہ پائے دو عالمی زمین کا جھگڑا لے کے آئے دو عالمی زمین کا جھگڑا لے کے آئے نبی نے یہ نہیں فرمایا تم بیان نہ کرو میں خود فیصلہ کر دیتا ہوں. نہیں سمجھے بات سمجھ آئیے بات. نبی نے یہ نہیں کہا تم چپ رہو میں فیصلہ کر دیتا ہوں مجھ سے وہی کر دیا. نہیں پھر یہ بھی نہیں کہا بیان کرو میں فیصلہ کر دیتا ہوں. نہیں کہا تم میں سے ایک زبان میں ذرا تیز ہے دوسرا معاملے کو پیش کرنے میں ذرا کم ہوشیار ہے. فرمایا محمد نے تمہارے بیانوں پہ فیصلہ کرنا ہے حق کو رب ہی جانتا ہے حق کو رب ہی جانتا ہے. میرا فیصلہ کرنے سے نہ حق چیز حق نہیں ہو جاتی اور نہ حق حق نہیں بن جاتی حق نہ حق نہیں بن جاتی. نبی نے فرمایا صلی اللہ ہو فرمایا میں فیصلہ کروں گا بیان سن کے میں فیصلہ کروں گا بیان سن کے جس کا بیان درست ہوا میں اس کے حق میں فیصلہ کروں گا حق رب جانتا ہے. اور سمجھ لو پھر آپ نے دونوں کو سمجھایا فرمایا یہ نہ کوئی سمجھے کہ جس کے حق میں فیصلہ ہو گیا ہے حقیقت میں اگر اس کی زمین نہیں ہے تو اس کے لیے جائز ہو جائے گی کیونکہ نبی نے فیصلہ دے دیا. فرمایا قیامت کے دن بدلہ دینا پڑے گا دیکھ لینا جس کو نہ حق ملی اس نے زمین نہیں لینی اس نے جہنم کی آگ دے دی. دونوں نے بات سنی نبی کی دونوں کہنے لگے حضور ہماری نہیں ہے اس کو دے دے. دوسرا کہنے لگا نہیں حضور میں نے نہیں لینی اس کو دے دے. دونوں دونوں رقم دار کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ ہو ہمیں معلوم نہیں آپ اسی کو دے دے میں نہیں لیتا. دوسرا کہتا ہے نہیں یا رسول اللہ میں اپنا کیس واپس لیتا ہوں اسی کو دے دے. یہ نبی علیہ السلام نے فرمایا نبی علیہ السلام جن پہ وحی آتی ہے وہ بھی بیانات سن کے فیصلہ کرتے ہیں. یہ نہیں کہتے کہ جو وہی آئے گی میں فیصلہ کر دوں گا دنیا کے معاملات میں. اب یہ کہتے ہیں ہمیں خواب آ گئی ہے پتہ نہیں رات کو تم نے کیا کھایا تھا تم نے کیا خواب آ گیا. اللہ ہم کو عقل سمجھ فکر اس کی صلاحیتوں سے بہرابر کرے. حقیقی بات یہ ہے کہ اسلام انہیں چیزوں سے بدنام ہوتا ہے رسوا ہوتا ہے لوگ مزاح اڑاتے ہیں کہتے ہیں یہ کوئی اسلام کی بات ہے. اللہ ہم کو عقل کی حمد کی توفیق عطا فرمائے. اور آخر میں ایک بات ڈائری نویس بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے بھی کہتا ہوں کہ حکمرانوں کو یہ بات بھی سنا دیں کہ اے باد سبا ای ہم آوردہ ہے سست یہ سارے جو فتنے پیدا ہو رہے ہیں یہ ان ای حکمرانوں کی مہربانی سے پیدا ہو رہے ہیں. کیوں کہ اسلام تو ابھی آیا نہیں اسلام ابھی آیا ابھی اس ملک میں سول لا بھی چل رہا ہے ابھی اس ملک میں مارشل لا بھی چل رہا ہے صرف شہادت کا مسئلہ پیش کر دیا ہے پورا اسلام ابھی نافذ. آپ کو ایک میں دلچسپ بات بتلا ہوں پتہ نہیں اب آپ کو خدا کرے جس طرح میں سمجھانا چاہتا ہوں اسی طرح سمجھ آئے کیونکہ لوگ اگلی بات لے کے چل پڑتے ہیں. میں نے پچھلے سال بتلایا تھا اسی طرح بسنت کا موقع تھا ایک آدمی نے مسئلہ پوچھا یہ گڈی اڑانا جائز ہے کہ نہیں تو میں نے کہا بھائی اس مسئلے میں مزاق ہے جن کھیلوں کو شریعت نے حرام قرار دیا ہے یہ گڈی اڑانا ان میں شامل نہیں ہے لیکن اس میں پیسے کا ضیاع ہے اور یہ جو باجے ڈھول ڈھمکے یہ حرام تھا تو پیسے کا بھی ضیاع ہے اگر کوئی ویسے شوق سے. اب اگلی پچھلی ساری بات چھوڑ کے ایک آدمی مسجد روز کر رہا کر رہا ملوم ہوتا ہے علامہ صاحب کی چھوٹے ہوئے بڑھیا بڑھیا اڑا جلدی یہ کیسے ملوم کر رہے انہوں نے جائز کر دیتی ہے. میں نے کہا تو حرام تھا میں تو زندگی میں کبھی یہ بھی نہیں دیکھا کہ ہوتی کیا بتاؤں کوئی کی وجہ سے فرصت ہی نہیں ملی ہمیں. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو بات جو کہے آدمی اس کو پوری ذرا سیاق و سباق میں سمجھنی چاہیے. میرا نقطہ نظر یہ ہے کہ یہ خامخواہ ایک کتنا کھڑا کیا گیا ہے کیوں جب تک آپ پورا اسلامی لا جو ہے اس کو مکمل طور پر نافذ نہیں کرتے اس وقت تک لوگوں کے ذہنوں میں بات اتر سکتی فقہ کی بڑی بڑی کتابیں جو ہیں 20 جلدوں میں ہیں 15 جلدوں میں باقی قانون ہے 16 جلد میں قانون شہادت پیش کیا گیا. نہیں سمجھے بات کو 15 جلدوں میں باقی قانون ہے پہلے کے
16ویں جلد میں جا کے قانون شہادت ہے، مخصوص سرخسی میں، مدبنہ میں اور امام شافعی کی تہذیب میں، کتاب الاول میں، آخری جلدوں میں جا کے بیان ہوا ہے. ہمارے یہاں کیا ہوا ہے، 15 جلدیں چھوڑ دی گئی ہیں، 16ویں کو کھڑا کر دیا گیا ہے. مطلب کیا ہے، تاکہ خوب لڑائی ہو. اور اس لڑائی کا سننے میرے بھائی جو کہہ رہے تھے نا مولوی الفتح دی دیا، خدا کرے نہ دیا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جان بوجھ کے اس میں دونوں گروہوں کو لڑا کر اپنا الو سیدھا کرنا مقصود ہے. مقصد یہ ہے، عورتیں یہ بھی بدنام ہو، مولوی یہ بھی بدنام ہو، آپس میں لڑے، وہ مولویوں کے گریبانوں میں آ جانے، مولوی